چاہتے ہیں، آپ کو کوئی بندش ہے یا کاروباری مسئلہ ہے یا آپ اپنے کاروبار کو شروع کرنا چاہتے ہیں، تو استخارہ لازمی کروائیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم استخارے کا حکم ایسے دیتے ہیں جیسے قرآن پاک کی صورتوں کا حکم دیا جاتا ہے. تو استخارہ ضرور کروایا کرے، ہر کام میں اللہ کی رضا جاننا بہت ضروری ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع کرتے ہیں. احادیث سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سات تباہ کن گناہ سے بچو. لوگوں نے پوچھا وہ کون سے گناہ ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے ساتھ شرک کرنا، جادو کرنا، کسی کو ناحق مار ڈالنا، سود کھانا، یتیم کا مال کھا جانا، میدان جنگ سے بھاگ جانا، نیک عورتوں پہ تہمت لگانا. اس حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ کبھی بھی شرک نہ ٹھہراؤ کہ فلاں انسان یا فلاں چیز اللہ کی اولاد ہے تو بناؤز باللہ اللہ پاک کی اولاد ہے، بیٹی ہے، بیٹا ہے، اللہ پاک کو نیند آتی ہے، اللہ پاک یہ جو مطلب کہ جیسے کوئی بزرگ ہے تو ان کے بارے میں یہ کہنا، تو یہ شریک ہوتے ہیں نا. شرک، شریک کا مطلب کیا ہے؟ یعنی کہ جیسے ہمارے شرکت داری ہوتی ہے، یعنی ہمارے مطلب کہ رشتے دار ہوتے ہیں تو وہ شریک کہلاتے ہیں نا، جیسے ماموں لوگ ہو گئے، چچا لوگ، یہ سب شریک ہوتے ہیں، ان کو شرکت داری کہا جاتی ہے. اور یہی جو لوگ ہیں اس طرح اللہ کے ساتھ، اللہ پاک وحدہ اللہ شریک ہے، ان کے ساتھ کبھی بھی کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا. جادو کرنا تو بناؤز بنا کالا جادو کرنا یا پھر کسی قسم کا جادو کرنا ایمان سے خارج ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ جادو نہیں آپ کر سکتے. تو کسی کو نہ حق مار ڈالنا، کسی کی کوئی غلطی بھی نہیں ہے تو اس کو مار ڈالنا، ٹھیک ہے؟ تو یہ سب گناہ ہے. سود کھانا یعنی حرام کھانا، سود کھانا ایسا ہے یعنی کہ اپنے مرے ہوئے ماں باپ بہن بھائیوں کا گوشت کھانا، تو کبھی بھی سود نہ کھایا کرے. جن لوگوں کے مطلب کہ جو سود کھاتے ہیں نا، ان کا پیٹ ایسے ہے جیسے آگ، دوزخ کی آگ وہ اپنے اندر بھرتے ہیں. یتیم کا مال کھا جانا، یعنی کسی کی اگر کوئی جائیداد ہے یا کوئی حصہ ہے یا زمین ہے، وہ کہنا کہ وہ ہمارا ہے تو بناؤز بلا، تو یہ کھانا یہ بھی حرام ہے. میدان جہاد جیسے کہ آپ لڑ رہے ہو، کوئی جنگ شنگ ہو، تو وہاں پہ اگر آپ وہاں سے ڈر کے مارے قتل و غارت دے کے آپ بھاگ جاؤ تو یہ بھی گناہ ہے. نیک عورتوں پہ تہمت لگانا، تہمت اور ہے، الزام اور ہے. اگر کوئی بات دیکھی نہیں ہے تو اس پہ الزام لگا دیا، اگر کوئی مسئلہ ایسا ہے نہیں تو بناؤز بلا. اگر آپ نے جھوٹے سے کسی کی بات سنی سنائی سے اس عورت کو تہمت لگا دی تو یہ سب سے بڑا گناہ ہے، تو اللہ پاک اس کو بھی کبھی معاف نہیں کریں گے. اسی کے ساتھ آج کا وظیفہ شروع کرتے ہیں. بہت پیارا وظیفہ ہے، اس کی قدر جانیے گا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی پریشانی آتی ہے، یعنی کہ آپ کو دولت کی کمی محسوس ہوتی ہے، تو آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں. اب یہ خاص وظیفہ ہے، تو یہ وظیفے کا کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ اچھا، دونوں طرح سے یہ میں دو طریقے آپ کو آج وظیفے کے بتانے لگی ہوں، دونوں طرح سے آپ کر سکتے ہیں. آپ یقین مانیں کہ اللہ پاک آپ کو بہت زیادہ رزق عطا فرمانے والے ہیں، اور آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اس ایک وظیفہ جو ہے اس کا طریقہ میں آپ کو بتاؤں گی کہ مطلب کہ جو بچے ہیں چھوٹے ہیں تو ان کا دماغ کام کیوں نہیں کرتا، وہ کمزور کیوں ہے. مگر آپ جب یہ وظیفہ کرو گے الحمدللہ اس کا، یہ جو آپ کے بچوں کا دماغ کمزور ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا. آپ نے بادام لینے ہیں، 21 بادام لینے ہیں. آپ گارنٹی سے آپ جمعے والے دن یہ عمل کریں، یا پیر والے دن یہ عمل کریں، یا پھر اتوار والے دن، یا پھر جمعرات والے دن یہ عمل کر سکتے ہیں. صبح کے ٹائم آپ عمل کریں، ظہر کی نماز پڑھنے کے بعد یا آپ یہ عمل کرنا شروع کریں، جائے نماز پہ بیٹھ جائیں، 21 بادام آپ لے رہے ہیں. 40 بھی لے سکتے ہیں، 21 بھی لے سکتے ہیں، 7 بھی لے سکتے ہیں، 11 بھی لے سکتے ہیں. اب آپ نے 786 ان باداموں پہ لکھ دینا ہے. 786 ہر ایک بادام کو پینسل سے لے لیں، پینسل سے اپنے ہر بادام کے اوپر 786 روزانہ اپنے بچے کو ایک بادام کھلا دیا کریں. یہ ایک طریقہ ہو گیا دماغ کو تیز کرنے کا، میں آپ کو طریقہ بتا رہی ہوں. اب میں آپ کو بتاتی ہوں وظیفہ کیسے کرنا ہے. اب آپ بچے تو وظیفہ نہیں کر سکتے، یا جو میں آپ کو بتاؤں گی تو آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یا حافظ کا وظیفہ ہے تاکہ ان کا حفظ جو ہے وہ مطلب کہ پڑھتے ہیں یا حافظہ ہیں وہ تیز ہو جائیں. اب آپ نے صرف 21 مرتبہ، پہلے آپ اول درود پڑھ لیں 21 مرتبہ، بچے کے سیدھی کان میں پھونک ماریں، پھر الٹی کان میں پھونک ماریں، تو پھر اس کے بعد درود ہی پڑھ دیں، اور ہلکا سا اس کے کان کو نا تھوڑا سا مطلب کہ ہاتھ رکھ کے نا تو بند کر دیں دونوں کانوں کو. مطلب کہ آپ دونوں کانوں پہ ہاتھ رکھیں، میں آپ کو طریقہ بتانے لگی ہوں. دونوں کانوں پہ ہاتھ رکھیں، سیدھے کان میں آپ پڑھیں، ٹھیک ہے؟ یا حافظ ہوں، اس کان سے ہاتھ نہیں ہٹانا، پھر ہاتھ رکھ دیں، پھر دوسرے کان میں پڑھیں یا حافظ ہوں، پھر آپ ہاتھ نہیں اٹھانا، پھر ہاتھ
بند کر کے اللہ سے دعا کریں گے، اللہ پاک اس کا حافظہ تیز کر دیں، اور پھر ہاتھ اٹھا لیں، پھر دروشی پڑھ لیں آخر میں، اور یہ آپ کا جو وظیفہ مکمل ہوا. انشاءاللہ 3 سے 4 دن کے اندر اندر آپ کو واضح فرق محسوس ہو جائے گا کہ اللہ پاک نے کتنا، اس کا حافظہ اتنا تیز ہو جائے گا آپ کی سوچ ہے. جو لوگ، جو بچے دماغ سے کمزور ہیں، جو بچے نافرمان ہیں، جو بچے تھتلاتے ہیں، توتلا بند کرتے ہیں، یا جو بچوں کو گلے کی بیماری ہے، یا جو بچوں کو دماغی کمزوری ہے، جن بچوں کو عینک لگی ہوئی ہے، یا جن لوگوں کی نظر کمزور ہے، وہ لوگ بھی یہ وظیفہ کر سکتے ہیں، بچے بھی کر سکتے ہیں، بڑے بھی کر سکتے ہیں. جن لوگوں کا دماغ بہت زیادہ تھک جاتا ہے، تھکاوٹ محسوس ہوتی ہے، وہ لوگ بھی یہ وظیفہ کریں. جو لوگ سارا دن کام کرتے ہیں، لوگوں کی باتیں سنتے ہیں، ذلیل و خوار ہوتے ہیں، وہ لوگ بھی یہ وظیفہ کریں اپنے دماغ کو ریلیکس کرنے کے لیے. بہت پیارا وظیفہ قدر جانے کا. اجازت دیجیے گا اپنا بہت زیادہ. کچھ لوگوں کی فرمائش پر کہ ہمیں جادو ہے، ہمیں ایسی پریشانی ہے، ویسی پریشانی ہے، تو آج میں جادو کی کچھ علامتیں آپ کو بتانے لگی ہوں. سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں گی کہ عمومی علامتیں اور خصوصی علامتیں. عمومی علامتیں جو ہوتی ہیں، کالے جادو کا شکار پائی جاتی ہیں انسان کے اندر، اور عمومی علامتیں ہوتی ہیں جو عام جادو کیا جاتا ہے، یعنی کہ خوابوں میں نظر آنا اور چیزوں کا نمایاں ہونا، خواب میں پیشاب پخانہ دیکھنا، اپنے جسم پر پخانہ لگا ہوا دیکھنا، اپنے آپ کو غسل خانے میں دیکھنا، اور خواب میں نجاست اور گندگی دیکھنا، خواب میں زنا کرنا یا پھر صحبت کرنا اور ننگا دیکھنا، خواب میں ڈرنا، عجیب و غریب خواب دیکھنا، خواب میں کتا دیکھنا، مردے دیکھنا، بچھو دیکھنا، سانپ دیکھنا، یہ سب جو علامتیں ہیں، یہ سب علامتیں جادو کی ہیں. کالا جادو جو آیا ہے، وہ انسان جب کالا جادو کی طرف منتقل ہوتا ہے تو وہ کسی نہ کسی سے نفرت کرتا ہے یا اس سے بدلہ لینا چاہتا ہے، اور کالا جادو تب ہی استعمال کیا جاتا ہے جب وہ ایمان سے خارج ہو جائے. آپ لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا اور آپ لوگ ایمان سے خارج ہو جاتے ہیں جو لوگ جادو کرواتے ہیں یا پھر کالا جادو کرواتے ہیں. جادو کیسا بھی ہو ایمان سے خارج کر دیتا. جادو کی پہلی علامت جوڑوں میں درد ہونا، دوسری علامت بدبودار پخانہ آنا، پیشاب میں بہت تیز اسمیل ہو جانا، پیٹ کا کھایا پیا غائب ہو جانا، یعنی جو کچھ کھایا ہے وہ آدھے گھنٹے میں ختم ہو جانا، پیٹ میں درد محسوس ہونا، دست آنا اور بد ہضمی ہو جانا، معدے میں درد اور متلی ہونا، بخار ہو جانا، ہر وقت جسم میں درد رہنا، دل کا تیز سے دھڑکنا، سانس مشکل سے آنا، سینے میں درد اور جلن کا محسوس ہونا، آنکھوں کے آگے اندھیرا ہو جانا، اور جسم کی رگوں کو تکلیف پہنچنا، نزلہ زکام، اس قسم کی چھینکی آنا جو پہلے آپ کو کبھی بھی نہیں آئی، عجیب و غریب سی بدبو آنا، کھانے میں اسمیل ہو جانا، نماز میں نہ دل لگنا، اور قرآن پاک پڑھیں تو دل کرنا کہ بند ہو جائے، اور پورے جسم کا ہر وقت گرم رہنا، ناک کا گرم رہنا، توبہ نعوذ باللہ نماز سے دوری ہونا، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے توبہ نعوذ باللہ نفرت ہونا، دل میں اسلام کی عبادت نہ ہونا اور عبادت کو برا سمجھا جانا، کاہلی اور سستی رہنا، ہاتھ پیر سون ہو جانا، جسم پر نیلے نشان پڑتے چلے جانا، سر بھاری رہنا، جسم میں سردی کا محسوس ہونا، دن با دن جسم کا سوکھنے شروع ہو جانا، بلا وجہ تھکاوٹ کا محسوس کرنا، بغیر کسی وجہ کے جسم میں کمزوری محسوس کرنا، کھانے سے پہلے یا کھانے کے بعد منہ سے اسمیل آنا اور عجیب و غریب سی اسمیل یا بدبو آنا، حلق میں عجیب و غریب سی اسمیل کا ہو جانا، اور آنکھوں کے سامنے گلابی یا نیلے رنگ کے ڈبے سے نظر آنا، عجیب سی لائنیں آنکھوں کے سامنے، کالے رنگ نظر آنا یا سیاہ رنگ گھومتا ہوا نظر آنا، جیسے کوئی پنکھا چل رہا ہے، ہیلی کاپٹر چل رہا ہے، عجیب و غریب سی آوازیں آنا، آنکھوں اور کے سامنے اندھیرا چھا جانا، کمزوری لگنا، یا زمین پر کالے کالے دھبے یا کالے کالے نشان نظر آنا، یہ سب علامتیں جو ہیں کالے جادو کی ہیں، جادو کی ہیں. اگر آپ کے ساتھ بھی ایسا کوئی مسئلہ ہے ان سب علامتوں میں سے، تو پلیز ہم سے رابطہ کریں تاکہ ہم آپ کی مدد کر سکیں. آج کل جادو اور یہ چیزیں بہت عام ہو چکی ہیں، تو ہماری پوری کوشش ہوگی جتنے بھی ہمارے سبسکرائبر ہیں ہم ان کو بچا سکیں، اور کچھ تدابیر یا کچھ چیزیں ہم آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے. اگر آپ کے ساتھ یہ سب ہو رہا ہے، کاروبار میں بندش آ رہی ہے، گھر میں ناچاکی ہو رہی ہے، لڑائی ہو رہی ہے، جھگڑے ہو رہے ہیں، کہیں بچے بدتمیز ہو رہے ہیں، کہیں والدین کا احترام نہیں ہو رہا، کچھ بھی ایسا ہو، چھوٹی سے چھوٹی بھی پریشانی آپ کو لاحق ہو، تو ہمارے چینل پر آ کر سبسکرائب کر کے ہم سے بات کر سکتے ہیں. جب کسی پر جادو ہو تو بدبو آنا شروع ہو جاتی ہے، بے سکونی محسوس شروع ہو جاتی ہے، دل میں گھبراہٹ ہوتی ہے، ڈر آتا ہے، خوف آتا ہے، اور نفرتیں پیدا ہونے لگ جاتی ہیں، اذان سے چڑچڑا پن ہونے لگتا ہے، اذان کی آواز سے گھبراہٹ ہونے لگتی ہے، قرآن پاک پڑھنے یا سننے میں بھی پریشانی ہوتی ہے، جسم میں درد شروع ہو جاتا ہے، دوائیاں میڈیسن اثر کرنا چھوڑ دیتی ہیں، یا کسی بھی قسم کی دوائی آپ کھاتے ہیں تو کوئی اثر نہیں ہوتا، ہر کام میں جلدی ہو جانا،
ہر کام کی جلدی ہونے کی آرزو کرنا، کوشش کرنا، دکان پہ اگر کوئی چیز لینے جا رہے ہیں تو انتظار کرنے سے پریشان ہونا، لڑنا جھگڑنا یا فساد کرنا اور بے چینی محسوس کرنا، انتظار نہ کرنا، جسم میں کیڑے سے کاٹنا، جب غور کرو تو کچھ بھی نہ نظر آنا، یہ سب علامتیں جادو کی ہیں۔ سر میں درد رہنا، کمر میں درد رہنا، گھٹنوں میں درد رہنا، پاؤں میں درد رہنا، جسم کے ہر حصے میں درد اور تکلیف ہونا، آنکھوں کے آگے جلن اور سرخ رنگ رہنا، اور بار بار آپ کو ایسے محسوس ہونا جیسے آپ کو کوئی جھٹکا دے رہا ہے یا کوئی دھکا دے رہا ہے، اس طرح کی علامتیں بھی جادو کی علامتیں۔ آپ سب سے گزارش ہے جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اگر آپ کے ساتھ اس طرح کی پریشانی ہے تو ہم آپ کی بھرپور مدد کر سکیں۔ اور رہی بات غیبی موکل کی، تو آج میں آپ کو غیبی موکل کے بارے میں بھی بتا دیتی ہوں۔ عمل آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا ہوتا، آپ کو ایک ریکارڈنگ دی جائے گی، وہ آپ نے سننی ہے، اور 3 سے 7 دن میں موکلین کا آنا جانا شروع ہو جاتا ہے، خواب میں آنا جانا شروع ہو جاتا ہے، پھر آپ کے آس پاس ایسے لگتا ہے جیسے کوئی نہ کوئی روحانیت ظاہر ہو رہی ہے۔ غیبی موکل کا یہ عمل ہے۔ غیبی عمل موکل کے عمل میں پہلے آپ کو استخارہ کروانا پڑتا ہے، پھر ہم آپ کی طرف موکل کو بھیجتے ہیں، پڑھائی ہم کرتے ہیں، موکل آپ کی طرف حاضر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ کو ریکارڈنگ دی جاتی ہے، وہ آپ سنتے ہیں، اور الحمدللہ جو ہے موکلین کی حاضری ہونا شروع ہوتی ہے۔ فائدہ اس کا یہ ہے کہ آپ کا روحانیت میں بھرپور مدد کرتے ہیں، آپ کے ہر کام میں مدد کرتے ہیں، چھوٹے سے چھوٹے کام میں آپ کی مدد کرتے ہیں، آپ کی مشکلیں آسان کرتے ہیں، کوئی بھی دعا ہو اس کی قبولیت اللہ پاک سے کرواتے ہیں، اور آپ کے اوپر کبھی کوئی جادو نہیں کر سکتا، کوئی ساحر نہیں کر سکتا، کچھ بھی نہیں کر سکتا، آپ کی بھرپور مدد کرتے ہیں۔ غیبی موکل آپ کو رجت سے بچاتے ہیں اگر عملیات کرتے ہیں تو، اور غیبی موکل عملیات میں کامیابی کے لیے آپ کے ساتھ دیتے ہیں الحمدللہ۔ تو غیبی موکل کا عمل ضرور کریں۔ عملیات سے پہلے آپ سے گزارش کی جاتی ہے اگر عمل کرنا چاہتے ہیں تو غیبی موکل کا عمل پہلے کریں۔ آپ کہاں رہتے ہیں، آپ کا نام، آپ کی والدہ کا نام آپ ضرور سینڈ کریں تاکہ آپ کا استخارہ پہلے کیا جائے۔ بہت سے لوگوں کی غیبی موکل میں جو ہے میلز آئیں، لیکن جس جس کا نصیب تھا، یہ جس جس کے نصیب میں پڑھائی تھی، ہم نے صرف ان کو دیا ہے۔ تو اگر آپ بھی عمل میں شامل ہونا چاہتے ہیں، غیبی موکل کا عمل لینا چاہتے ہیں، تو آپ بھی بھرپور حصہ لیں، انشاءاللہ آپ کے ساتھ بھی آپ کا حساب کیا جائے گا، استخارہ کیا جائے گا۔ اگر آپ کو اللہ پاک نے اس چیز کا شرف دیا ہے تو ضرور آپ یہ عمل کریں۔ یہ